محفل کے بانی محفل میرے مراد وہ شخصیت عظیم عاشق رسول جو کسی تعلق کا مدار نہیں، حضور کبرا خطیب حسین علی پاشا سرکار سے بڑی ہی محبت عقیدت اور احترام رکھتے ہیں آپ، میرے مراد شیخ محمد عارف صاحب، آپ آئے اور اپنے خوبصورت انداز میں حاضر پیش کریں۔ Yeah.
قریش سی این جی پمپ الحمدللہ جہاں پر ہر سال کی طرح اس سال بھی کل پاکستان میں اپنے نام کا اہتمام گلزار ہو رہا ہے، جس کی صدارت قلندر دورہ صاحبزادہ والا شاہ کروڑوں دلوں کی دھڑکن، وہ ہستی جو کسی بیمار کو نظر کرے اللہ پاک اس کی بیماری کو شفا میں بدل دیتا ہے۔ میری برات حضور قبلہ ہم خطیب حسین علی پاشا سرکار فرمائیں گے، جس میں بین الاقوامی شہرت یافتہ صدا خاندان مصطفیٰ جناب قاضی شاہ محمود قادری، جناب الحاج شہباز قمر فریدی، خالد حسنین خالد، احمد علی حاکم صاحب، سید الطاف حسین شاہ سرکار کی بھی ماشاءاللہ اپنی حاضری پیش کریں گے۔ اس بات میں حافظ نور سلطان صدیقی اس بات محفل میں بدلیہ قرآن تازی پانچ عمرے کے ٹکٹ الحمد للہ قبلہ کا ہی اپنے دست مبارک سے قرآن تازی فرمائیں گے۔ تمام مشاہدہ رسول کو دعوت عام ہے، ان نماز گزار ہوں اپنے ایمان سے خطیب دوتادا مقرر شونا پیا عالم اسلام کی عظیم شخصیت، وہ شخصیت جو کسی تعلق کے بتاش نہیں گنے گرشد بی بی زہرا بطول حضور قبلہ حضرت علامہ مولانا سید رضا المصطفیٰ شاہ صاحب بخاری آمائے اور اپنے معروضات سے ہم سب کے دلوں کو منور فرمائے۔ نعرہ رسالت۔ فرمائے
انشاءاللہ میرے برادری اکبر جناب سید الطاف حسین صاحب قاسمی وہ خوبصورت انداز میں حاضری پیش کریں گے، اس سے بھی ہم محظوظ ہوں گے۔ مجھ سے قبل قاری عاصم محمود قادری خوبصورت خطاب کر چکے ہیں، آپ نے وہ سوال فرمایا مجھ ناچیز کی بھی کہ حاضری سنیں کہ اس محفل پاک میں آنے والوں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اپنے محبوب کی شفاعت نصیب فرمائے۔ جسے شفاعت چاہیے وہ باواز قرآن کہے، اللہ کریم آپ کو شفاعت مصطفیٰ کریم نصیب فرمائے۔ آمین۔ چونکہ ڈھیلی ہے اس لیے کہ میری ملت کے جتنے جوان یا بزرگ یا سنی یا عاشق یا پیارے، یہ علماء کرام سے شاید رابطے میں کمی رکھتے ہیں، اس لیے انہوں نے بھی سنا ہوگا وہ خطاب، وہ انداز، وہ طریقہ، وہ نظریہ، وہ عقیدہ کہ جہاں پر یہ بیان جاری ہوتا ہے کہ کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا، قیامت کا دن ہوگا، آواز اٹھے گی لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار کہ کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہوگا، کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا۔ اور میری قوم یہ جملے سن کر، آدھا پیغام سن کر، اس پہ عقیدہ بنا کر کے گلی بازار محلے ہر جگہ پر پہنچی کہ کوئی سفارش کرنے والا نہیں، کوئی سفارش کرنے والا نہیں۔ اے کاش کہ منظر قیامت میں ہم کرنے والا اس بات کو مکمل کرتا کہ لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار کی جب صدا بلند ہوگی ہر ایک تھر تھر کانپے گا، ضرور سورج سوار جیسے پہ آئے گا، ضرور زمین تابے کی طرح گرم ہوگی۔ لیکن خوشخبری بھی تو سناؤ، خوشخبری بھی تو سناؤ۔ آتی نہیں من زندگی جشن جہاں پہ بس نہ کرو، آئے کو مکمل کرو، جملے کو مکمل کرو۔ میرے سنی مسلمان بھائیو، جب یہاں تک آیت کریمہ کا حصہ پڑھا جاتا ہے کہ من زندگی جشن کوئی شفاعت کرنے والا نہیں، کوئی سفارش کرنے والا نہیں، مہربانی کیا کرو قرآن ہاتھوں میں لے کر پڑھ کر اسے جواب دیا کرو کہ بات کو مکمل کرو، اللہ باذنہ۔ مگر کیونکہ تو سب سنی سارے عاشق ہو نا، تو سب قرآن کریم کا کوئی مسئلہ سمجھ اس طرح نہ مسئلہ چلا سنو، آخو سبحان اللہ۔ من الذی یشفع عندہ، کوئی سفارش و شفاعت کرنے والا نہیں ہے۔ جہاں پہ بات کو روک دیا جاتا ہے لوگ کہتے ہیں قرآن سے بیان ہوا، آگے اللہ بے اس نے ہی نہیں پڑھا جاتا، اللہ لگا کر بے اس نے ہی کا مانا۔ اگر میں گرامر آپ کو سکھانا شروع کروں تو فرق نہیں، صرف اتنا سمجھا دوں، لا الہ جب پڑھتے ہو، لا الہ تو کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں۔ اگر اس سے آگے نہ پڑھے تو مسلمان ہو جائے گی؟ بولو بولو، اب اس سے آگے نہ کلمہ پڑھے تو مسلمان ہو جائے گی؟ لا الہ کہہ کر کے جب ہم نفی کرتے ہیں، جب ہم نفی کرتے ہیں تو وہ وقت لا شریک ہی نہیں ہوتی۔ چادر کو لا الہ کہہ کر کے محمودانِ باطلہ کی نفی کی جاتی ہے، اور اللہ لگا کر اس کے بعد اللہ کا اثبات کیا جاتا ہے۔ محمودانِ باطلہ کی نفی کر کے اللہ کی وحدانیت کا اعلان جب کیا جاتا ہے تو پھر جا کر کے بندہ مسلمان ہوتا ہے۔ اسی طرح جو اشخاص من ذلذی یشفع عندہ آتی آیت پڑھ کر کے لوگوں کے عقائد و نظریات سے کھیلتے ہیں، آج وہ سنے، اور میرے سنی مسلمان بھائیوں ہر بات کہتے ہیں ہم نے قرآن سے ثابت کی، قرآن میں تو یہ بھی لکھا ہوا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ، آگے میں نہ پڑھوں تو معنی اس کا یہ ہے اے ایمان والوں نماز کے قریب نہ جاؤ، تو
تصوری تا سارے آنکھو اے بولیو ٹھیک آنے انہا نماز جی روکیا کیونکہ اس کی پہلے سننے لے نماز پڑھو آئی صحیح نسیتی بھی بولیو رائے انہا آیت پڑھے قرآن میں نسیا یا ایوہ الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ ایمان والو نماز کے قریب نہ جاؤ آپ اسی پہ اگر بیان ہو اور بات کو آگے نہ چلایا جائے تو پھر تو قوم اس طرف دوڑے گی ان مولوی صاحب کو زندہ باد ان کو بھائی آباد اسی طرح جو کہتے گاڑیوں بسوں میں رکشوں میں چلا کر کے اپنے عقائد کو خراب کرتے ہو منزل ندی جسم آدھی بات ہے آگے بڑھو اللہ بھی اذن ہی اللہ جسے اجازت دے گا وہ شفاعت کرے گا اگر اس کے والدین
جنگ میں بھی ہوئے تو وہ بچہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا، رب اس کی شفاعت کو بھی قبول کرے گا۔ منزل نبی یشفعو انہ الا بمثلی، اس کی بھی شفاعت تو جب ولیوں سے وابستہ ہو، کلندر دوران صاحبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سے وابستہ ہو، اللہ رب العالمین اپنے محبوبوں کے ڈر سے اگر کتے کو بھی بے امن نہیں کرتا تو آپ تو نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہو، آپ تو نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہو، کبھی آپ کو بے امن نہیں کرے گا۔ اپنے مقدر پہ ناز کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے ساتھ آپ کو وابستہ کیا ہے، اور یاد رکھیے معجزہ اور کرامت، معجزہ نبی کے ساتھ ہے اور کرامت ولی کے ساتھ ہے، اور یہ عقل کے سینے پہ پرکھیں گے تو سمجھ نہیں آئے گی۔ جو عقل کے غلام ہوئے وہ مٹھی میں بند کنکر لے کر سوال کرنے کے لیے آئے، انہیں پتا نہیں تھا، اور جو کھلے دل والے تھے انہوں نے معجزے کو بھی مانا، کرامت کو بھی مانا۔ داتا رضویدی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس لوگ آئے، انہوں نے کہا ان کی مسجد کا قبلہ ٹھیک نہیں ہے، انہوں نے کہا میرے پیچھے نماز پڑھو، دیکھنا قبلے کی سمت، تو داتا رضویدی نے محراب سے سب نے قبلہ دیکھ لیا۔ اللہ کے ولی ایسے ہوتے ہیں، تو یاد رکھیے کلندر دوران وہ عظیم شخصیت ہے جو اس نوجوانی کی عمر میں سب کے دکھ سننے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اس منصب میں بٹھا دیا۔ یار بندہ آ کر اپنا دکھ بیان کرتا ہے، تکلیف بیان کرتا ہے، پریشانی بیان کرتا ہے، بیماری بیان کرتا ہے، لیکن میں صدقے، میں قربان، سلام عقیدت پیش کرتا ہوں جناب صاحبزادہ خطیب حسین علی بادشاہ کو کہ دن ہو یا رات ہو، رات کا پچھلا پہر ہو، ہر ایک دکھ کو سنتے ہیں، کبھی ماتھے پر غصے کی سلوٹ نہیں آئی، آئیے کبھی نہیں آئی۔ آج بھی میری مسجد میں ایک ہمارے عقیدے سے ٹکراتا ہوا بندہ یہ کہہ رہا تھا کہ اگر ان کا اخلاق یہ ہے تو رسول کریم کا اخلاق صاحب اخلاق ہے کہ جاپان سے آنے والی وہ کلمہ پڑھنے پہ مجبور ہو گئی، ایک عیسائی کو میں نے خود آپ کے سائے میں کلمہ پڑھایا، تو یہ غیر مسلم کلمہ پڑھ رہے ہیں۔ ہم مسلمانوں کی ڈیوٹی فتوا بازی کی نہیں، بلکہ اس خیر کو، اس فیض کے سمندر سے ہم اپنے اپنے حصے کا فیض لیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو یہ نسبت مضبوط سے مضبوط تر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کہ محمد سے وفات ہوئے تو ہم تیرے ہیں، کہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں، تو فکر کر تعمیر دل کی، توجہ میری طرف، تو فکر کر تعمیر دل کی وہ خود ہی آ جائیں گے، تو فکر کر تعمیر دل کی وہ خود ہی آ جائیں گے، جب ہو جائے گا تیار مکان تو مکی خود ہی آ جائیں گے۔ ہمارے کیا بات ہے شاہ جی، ماشاء اللہ بڑے ہی خوبصورت انداز میں قبلہ سید رضا المصطفیٰ شاہ صاحب بخاری اپنے مال و ذات سے ہم سب کے دلوں کو منور فرما رہے تھے۔ ایاب عباسی صاحب، مجھے دوستوں کا بار بار یہ حکم آ رہا ہے شاہ جی قبلہ درخصوص صاحب سے دعا دینے کے لیے، دوست پیچھے سے بار بار اشارے کر رہے ہیں، حکم کر رہے ہیں کہ وہی نعرہ بلند کیجئے جو الحمدللہ پورے پاکستان میں، پوری دنیا میں قبلہ کا ہی نے، چاہے وہ گجرات ہو، یورپ ہو، دبئی ہو، شارجہ ہو، مسقط ہو، کوئی سا بھی ملک، کوئی سا بھی شہر ہو، یہ نعرہ الحمدللہ سب سے پہلے حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے بلند کیا ہے۔ ہاتھ بلند کرو مولا، جو دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرے کا جواب دے وہ ہاتھ کبھی کسی کا محتاج نہ رہے۔ ایک نعرہ بلند کیجیے آج کی رات کا بڑا نعرہ، وہی نعرہ
کو سزا دینی ہے یہ پلیٹ فارم سنیوں کا ہے اور اس پلیٹ فارم سے وقت فوقت ہر ہستی کا ذکر ہونا بھی بہت ضروری ہے ارے آپ کیا نہیں سب مجھے ایک شعر پڑھنا ہے میں اس شاعر کا لکھا شعر پڑھنے لگا ہوں جو آج اسٹیج پر تشریف فرما ہے میرے مولانا سید الطاف حسین شاہ صاحب قادری جن کے اشعار اور جن کے جملے پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا میں ناخواں پڑھ کر اپنا نصیب چٹکا رہے ہیں خواجہ شاہی صاحب ہاتھ اٹھائیے گا شاہ جی فرماتے ہیں کہ مجھ پر میرے خدا کا یہ احسان ہو گیا مجھ پر میرے خدا کا سابقہ ڈی آئی جی صاحب تشریف فرما ہے کتنا پنڈال میں نظر ماریے گا آپ سابقہ ڈی آئی جی ہے الحمدللہ آپ بھی ڈی آئی جی ہیں اور میں بھی سرکار کے در کا سرکاری ملازم ہوں مجھے کہنے دیجئے کہ مجھ پر میرے خدا کا یہ احسان ہو گیا اگلا مصرع اتنا بڑا ہے الطاف شاہ جی نے لکھا ہے اگلا مصرع اتنا بڑا ہے کہ مظفر آباد میں آنے والے اگر کھڑے ہو کر کے سبحان اللہ کہیں تو وہ بھی کم ہے لیکن کم از کم دونوں ہاتھ بلند ہونے چاہیے ہر زبان سے سبحان اللہ کی صدا آنی چاہیے کہ کچھ پر میرے خدا کا یہ احسان ہو گیا ارے میں حبیب خدا کا صدافا ہو گیا
میری خوش نصیبی آج حضرت کلندر دوران مخلص اللہ حضرت اب خطیب حسین علی پاشا سرکار آپ کے سامنے حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. اللہ انہیں سلامت رکھے, اللہ بری نظروں سے بچائے, اور بہت زیادہ مشکور ہوں ہمارے محترم لیاقت علی صاحب سبحان اللہ, عارف شیخ صاحب اور جتنی بھی انتظامیہ ہے, کافی ماشاءاللہ خوبصورت چہرے نظر آ رہے ہیں. ڈی آئی جی صاحب آپ کی تشریف فرما ہے, اور میں نے محترم حافظ طارق جاوید صاحب, قاری احمد رضا چوہدری صاحب, ایاب عباسی صاحب, شانی بھائی, شہریار بھائی, اور کافی ماشاءاللہ بھائی نظر آ رہے ہیں, حنیس بھائی, اللہ سب کا اپنی پاک اور بلند بار اللہ میں قبول فرمائے. کہیے آمین. قادری سن ماشاءاللہ نام ہی کافی ہے سبحان اللہ, اللہ سلامت رکھے. اور ہمارے محترم حاجی شاہد محمود صاحب آپ کی تشریف فرما ہے, اور ناصر بھائی اللہ پاک سب کا نام پاک وعدہ بھائی قبول فرمائے. ایک بڑی سجاد کھڑا کر کے اس طرح درود پڑھنے کہ سرکار حاضر ہو جائے, سارے ذرا سجاد کھڑا کر کے صلی اللہ علیہ Oh.
सुभान अल्लाह, अपने नामा
So
کہتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ اس صورت Thank you.
اور اللہ کی شراب پلائی ہے پیر نے. Yeah.
Oh,
مدامتا فرمائے ایک تو شعر میں پیش کر رہا ہوں Yeah.
سنگار